حبیب اللہ بابا پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ قرآن دستائے بڑائی حضور دے جس قرآن کریم کی ہم نے الحمدللہ بھی تلاوت سماعت کی ہے فجر کے وقت بھی دوپہر کے وقت بھی شام کے وقت ہم اس قرآن کو سینے کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں یہ قرآن ہمیں کیا بتاتا ہے قرآن دستائے بڑائی حضور دے کیڑا کرے گا مدح سرائی حضور دے کیڑا کرے گا مدح سرائی حضور دے اور کعبہ قوسین دے مقام نے راز کھولیا اللہ جاندائے بڑائی حضور دی ایک دفعہ کہے سبحان اللہ بابا جب سبحان اللہ اللہ جاندائے بڑائی حضور دی اور بن ویکھیا جدے تے کروڑا نثار نے سبحان اللہ بابا اپنا سبحان اللہ بن ویکھیا جدے تے کروڑا نثار نے صورت خدا نے ایسی بنائی حضور دی صورت خدا نے ایسی بنائی حضور دی قرآن دستائے بڑائی حضور دی بسم اللہ الرحمن الرحیم سب حضرات محبت سے دوشی پڑھیے صلاۃ